السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مفتی صاحب عبد العلیم بات کر رہا ہوں. جی بولیے. مفتی صاحب یہ کل جیسے شب برات ہے تو شب برات کی مبارکباد دینا کیسا ہے؟ کیا یہ بدعت ہے؟ شب برات عبادت کی رات ہے. اس رات میں صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین عبادت کا خصوصی اہتمام کرتے رہے ہیں اور اس رات میں نیکیوں سے فائدہ اٹھاتے رہے ہیں، ہے نا. بہرحال قرآن سے، حدیث سے، صحابہ اور تابعین کے کسی اثر سے شب برات کی مبارکباد دینے کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے. اور یہ چیز جو ہے یہ عمل جائز نہیں رہے گا، اور دین کا حصہ سمجھ کر کے اگر کیا جائے تو بدعت کا حکم لگے گا. شیخ الاسلام مفتی محمد تقی عثمانی دامت برکاتہم ایک جگہ فرماتے ہیں کہ جس چیز کا ثبوت قرآن میں یا سنت میں یا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے آثار میں، تابعین رحمت اللہ علیہم بزرگان دین کے عمل میں نہ ہو، اس کو دین کا حصہ سمجھنا بدعت ہے. لہذا شب برات کی شب برات کی مبارکباد دینے کی سمجھ سے اجتناب اور احتیاط لازمی ضروری ہے. جی جزاکم اللہ خیر، جزاک الدارین. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. وعلیکم السلام.